बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप इजी वीज़ा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। एक सवाल जो बहुत ज़्यादा होता है कि आपसे मुलाकात कहाँ हो सकती है, और जब मैं इस्लामाबाद में होता हूँ तो कराची वाले पूछते हैं या लाहौर वाले पूछते हैं, लाहौर में होता हूँ तो इस्लामाबाद वाले पूछते हैं, कराची वाले पूछते हैं, कराची में होता हूँ तो फिर वो पूछते हैं, और जब मैं पाकिस्तान में नहीं होता तो तीनों पूछते हैं। मामला ये है कि आप लोग फॉलो किया करें चैनल को, आप लोगों को सब साफ पता चल जाएगा कि मैं इस वक्त कहाँ हूँ। इस वक्त मैं लाहौर में हूँ, ठीक है। इस वक्त मैं लाहौर में हूँ और जो मेरा फर्स्ट वीक है फरवरी का, ये मेरे लाहौर का है। इसके बाद मुझे वाया कराची, मुझे एक दिन का मेरा स्टे है, वाया कराची मुझे पाकिस्तान से चले जाना है। ये है मेरा शेड्यूल। बाद में मैं इस्लामाबाद भी आऊँगा, मुल्तान भी आऊँगा और हर जगह जाऊँगा, लेकिन फ़िलहाल मेरा शेड्यूल ये है, आपके सामने मैंने रख दिया है। अब जिन लोगों ने मिलना है लाहौर में वो राब्ता कर लें नंबर्स के ऊपर, मैं मिल जाऊँगा। ये वीडियो इस हवाले से बहुत ख़ास है कि आपका सवाल भी है और आप लोगों के इल्म में होना चाहिए, और ये सर्विस हम आपको ऑफ़र भी करते हैं और आप ये ख़ुद कर भी सकते हैं, क्योंकि मैं आपके सामने फ़ीस कितनी लगेगी, वेबसाइट कौन सी होगी, कंट्री कौन सी है और सहूलत क्या है। सहूलत ये है कि ये वीज़ाज़ जो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ, 10 वीज़ाज़ हैं। 10 में से 8 जो हैं वो स्ट्रेट फॉरवर्ड हैं, 2 जो हैं वो कंडीशनल हैं। आप घर बैठे हासिल कर सकते हैं, आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। आप खुद भी कर सकते हैं, आप हमारी भी हेल्प ले सकते हैं। बहुत सारे लोग पूरे पाकिस्तान से हमारे साथ जुड़े हुए हैं। जो लोग सुन रहे हैं वो जानते हैं कि वो ये वीज़ाज़ हमसे हासिल कर रहे हैं और हम उनके लिए काम ये कर रहे हैं। तो यहाँ पर मैं जो सबसे पहले कंट्री आपके सामने रख रहा हूँ वो है मलेशिया। मलेशिया का जो वीज़ा है वो आपके सामने, उसकी वेबसाइट, तमाम चीज़ें आपके सामने है। वीज़ा फ़ीस, कैपिटल और करेंसी मैंने आपके आगे रख दी है। ये आप खुद अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन ई वीज़ा आएगा, पेपर वीज़ा आएगा, ईमेल पे आएगा, और आप हमारी टीम से भी रब्ता कर सकते हैं अगर आपको मलेशिया का ई वीज़ा लेना हो। लेकिन अगर आप ये टूरिज़्म करना चाहते हैं तो फिर आपको मैं मशवरा दूंगा कि हमारी टीम से फर्दर बात कर लीजिएगा कि आप इस टूर में जहां आप जा रहे हैं मलेशिया, क्या क्या ऐड कर सकते हैं। यानी कि क्या थाईलैंड ऐड करना है, कंबोडिया ऐड करना है, या श्रीलंका ऐड करना है, या अपना कोई और कंट्री ऐड करनी है, सिंगापुर ऐड करनी है, तो वो बात कर लिया करें ताकि आपको एक टिकट के अंदर ज़्यादा टूरिज्म मिले और ये आपका पासपोर्ट के अंदर जो ट्रैवल हिस्ट्री है वो भी बन जाए और एक ही टिकट में आपको 3, 4, 5 मुल्क मिल जाएं, विच इज़ अ वेरी गुड थिंग। घर बैठे आप ये हासिल कर सकते हैं। उसके बाद नंबर 2 पर रखिएगा थाईलैंड को। थाईलैंड की, अच्छा यहाँ पर हम स्ट्रांग भी बहुत हैं, आपको मैं इन्फॉर्म कर रहा हूँ, ठीक है ना, आप मेरी बात समझ रहे हैं। तो इस साइट के ऊपर हम स्ट्रांग भी बहुत हैं, तो अगर कोई मसले मसाइल आ जाते हैं तो उसका भी हल हम कर लेते हैं। तो यहाँ पर थाईलैंड का अगर हल करना हो वीज़ा तो उसके लिए हम अवेलेबल हैं। ई वीज़ा होगा, ठीक है, और कोई भी प्रॉब्लम आई, कोई मसला भी आएगा तो उसको भी हम एड्रेस कर सकते हैं और आपके लिए सहूलत या आसानी कर सकते हैं। थाईलैंड के लिए भी हम आपके लिए हाजिर हैं। थाईलैंड का वीज़ा भी आपको ई वीज़ा मिल जाएगा। आगे बढ़ते हैं जी, आगे हम बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया की। इस प्रोसेस के अंदर हम तकरीबन रोज़ ही काम कर रहे होते हैं। ई वीज़ा होता है, पेपर वीज़ा होता है, ईमेल में आएगा, आप ये खुद भी अप्लाई कर सकते हैं। इसकी फ़ीस, इमिग्रेशन साइट, तमाम चीज़ें मैंने दे दी हैं, आप इसको ले करके अप्लाई कर सकते हैं। नो इशू, नो टेंशन एट ऑल, आप कर सकते हैं। ठीक हो गया। और ऑस्ट्रेलिया का जो भी वीज़ा आएगा, जो भी उसमें नंबर ऑफ डेज दिए हुए होंगे, उतना आप उसको अवेल कर लीजिएगा। उसमें हम ज़्यादा कुछ कर सकते नहीं हैं, आप और मैं कुछ नहीं कर सकते। इट्स टोटली डिसीजन बाय इमिग्रेशन ऑफ ऑस्ट्रेलिया। ठीक हो गया जी। उसके बाद आगे बढ़ते हैं तो हम बात कर लेते हैं जी आज़रबाईजान की। और आज़रबाईजान जो है उसका कैपिटल बाकू है, बड़ा मशहूर डेस्टिनेशन है। ई वीज़ा मिलता है, घर बैठे हासिल कर सकते हैं, कोई टेंशन नहीं है। हमारी टीम भी आपको ये वीज़ा 2 सूरतों में दे सकती है। एक अर्जेंट वीज़ा है, चंद ही घंटों में हम आपको वीज़ा दे देते हैं, और एक वीज़ा जो है नॉर्मल वीज़ा है, 2 या 3 दिनों में हम आपको ये वीज़ा दे देते हैं। आप खुद भी अप्लाई कर सकते हैं। तमाम फ़ीस और वेबसाइट, तमाम चीज़ें मैंने आपके सामने रख दी हैं। अगला मैं नाम लेने जा रहा हूँ कनाडा का। कनाडा का भी ई वीज़ा है और बायोमेट्रिक के अलावा आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। आपको अपने शहर में सिर्फ अपने जो वीज़ा सेंटर है वहाँ पर आपने, जो ड्रॉप बॉक्स है वहाँ पर आपने अपने, अगर आपने कभी बायोमेट्रिक नहीं दिए तो एक बार देने पड़ेंगे, जो कि 10 साल में एक दफ़ा ही देने पड़ते हैं। अगर आप दे चुके हो तो यू नो नीड टू गो एनीवेयर। आप सिर्फ हमारे ऑफिस से रब्ता कीजिए एंड दे विल डू एवरीथिंग फॉर यू, और आपको ये वीज़ा घर बैठे मिलेगा।
کتنے دنوں کا ملے گا, کیا ہوگا, تمام چیزیں یہ ڈیپینڈ کرتا ہے. 185 اس کی پوری کینیڈین ڈالر فیس ہے. ویب سائٹ تمام چیزیں میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر لی ہیں. یو کین وزٹ canada.ca فار دیٹ. اس کے بعد ہے جی نیوزی لینڈ. نیوزی لینڈ کی فیس جو ہے وہ 246 نیوزی لینڈ ڈالرز ہے. اس کی امیگریشن ویب سائٹ جو ہے immigration.gov.nz ہے, آپ وزٹ کر سکتے ہیں. اچھا, 2 کام کیا کریں, یا تو خود اپلائی کیا کریں یا تو ہمیں بولا کریں. یہ 2 راستے ہیں. یہ تیسرا راستہ مت نکالا کریں, یہ بہت مشکل ہوتا ہے کہ میں ویب سائٹ کھول کے بیٹھا ہوا ہوں, فلاں جگہ آ کے میں پھنس گیا ہوں, تو اس کا مجھے آپ ذرا سا جلدی سے بتا دیں. یا آپ فون کر دیتے ہیں. اگر آپ فون کرتے ہیں تو ملتا کون ہے؟ آپ کو کاؤنٹر اسٹاف ملتا ہے. کاؤنٹر اسٹاف کا کیا کام ہے کہ وہ آپ کے ساتھ نیوزی لینڈ کی ویب سائٹ کھول کے بیٹھے. دے آر ناٹ ویزا آفیسرز. ٹھیک ہے, اگر آپ کاؤنٹر پہ بیٹھیں گے تو وہ آپ کی بکنگ کرا سکتا ہے, آپ کو وہ کیس لے سکتا ہے. کیس لے کے تو وہ ویزا ایکسپرٹس کو ہی دے گا نا. ویزا ایکسپرٹ فون پہ تو نہیں آ جائے گا. ویزا ایکسپرٹ تو اپنا ایک بیک آفس کے اندر بیٹھا ہوا ہے جس کا کام صرف اپلائی کرنا ہے. ٹھیک ہے نا. تو یہ والا کام مت کیا کریں کہ میں صرف ایک سوال میرا رہ گیا, یہ میرے 2 سوال رہ گئے. ویزا آفیسر فون پہ نہیں آئے گا, کاؤنٹر اسٹاف آپ سے بات کر رہا ہے, مجھے ایک دم سے آپ میسج کر دو گے. ویزا آفیسر تو میں بھی نہیں ہوں. ٹھیک ہے, میں اب آپ کے لیے ایک دم سے میں کمپیوٹر کھول کے بیٹھ جاؤں گا کہ آپ وہاں پھنس گئے ہو, یہاں پھنس گئے ہو. یہاں خود کر لیا کرو. ٹھیک ہے نا, ویب سائٹ آپ کے سامنے ہے, کھولو, ہمت کرو, پورا کر جاؤ. لوگ کرتے ہیں. میں نے تقریباً 1 ہفتے پہلے دیکھا کہ وہ ورک ویزا نکالا ہے بچے نے, چیک ریپبلک کا. ٹھیک ہے نا, اس نے ہمیں کہا صرف ہمیں اپوائنٹمنٹ چاہیے, دیٹس آل, باقی کام بھی میں خود کروں گا. یعنی کہ اس نے جو باقی کی فیس ہے وہ بھی بچا لی ہے اس نے. تو لوگ خود کرتے ہیں, کرنے والے کر رہے ہیں. اگر آپ سے نہیں ہو پاتا تو آپ ہم پورا کام ہمارے آفس پہ ڈال دیں. کاؤنٹر اسٹاف آپ سے کیس لے گا, ویزا آفیسر اس کو پروسیس کرے گا کمپلیٹ. اس کو اگر کام ہوگا آپ سے تو وہ اس کو کال کرنا الاؤ ہے, مگر آپ اسے کال نہیں کر سکتے. یہ ایک سسٹم ہے. اوکے, اس کو فالو کیجئے تاکہ آپ لوگوں کے لیے آسانی ہو اور آپ کو ہمارا کام سمجھ میں آئے کہ ہم کام کرتے کیسے ہیں. کیونکہ اگر وہ لوگ فون پر بیٹھ گئے نا, ویزا آفیسرز اگر فون پر بیٹھ گئے ڈائریکٹ, تو پھر ویزا کا کام نہیں ہو سکتا. پھر جن لوگوں نے ویزے دیے ہیں نا کام کرنے کے لیے کہ ویزا کر کے دو, تو وہ لوگ اپنے آپ ہر بندے کی فائل لے کے بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ پھر وہ ویزا پوسٹنگ کر رہے ہیں. تو وہ کال نہیں سن سکتے, کال کاؤنٹر اسٹاف ہی سن سکتا ہے. اگلا نام آتا ہے جی سنگاپور کا, اور سنگاپور جو ہے وہ $30 کی فیس ہے, اور آپ کی ویب سائٹ میں آپ کو دے دی ہے ica.gov.sg. جا کر آپ خود بھی اپلائی کر سکتے ہیں, ہماری ٹیم سے بھی کر سکتے ہیں, اینڈ وی ول ڈو فار یو. ٹھیک ہے, آن لائن فیس کتنا سبمٹ ہوتی ہے, کون سے فائل جمع کروانی ہے, کیا کرنا ہے, کون سے ڈاکومنٹ استعمال ہوں گے, یہ 2 ہی راستے ہیں. خود کیجئے یا ہماری ٹیم سے رابطہ کیجئے اور آپ کو سنگاپور کا ویزا گھر بیٹھے ملے گا. اور ایسے ہی میرا اگلا نام ہے سری لنکا. سری لنکا کا ویزا بھی آپ کو گھر بیٹھے ملے گا, چاہے آپ خود اپلائی کریں چاہے ہم سے کروائیں, ملے گا آپ کو گھر بیٹھے. یو نو نیڈ ٹو گو اینی ویئر ایلس. ٹھیک ہو گیا, جتنا نام بھی لے رہا ہوں یہ گھر بیٹھے سروس آپ کو ملنے والی ہے. اس کے بعد ایک بڑا نام آتا ہے بحرین کا. بحرین کا جو فیس ہے وہ 9 بحرینی درہم ہے, اور مناما اس کی کیپٹل ہے. کرنسی جو ہے بحرینی دینار اس کا استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اس کی evisa.gov.bh کے اوپر جا کر آپ ویزا اپلائی کیجئے, جائیے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن وہ جب آپ جائیں گے نا تو لوازمات پوری کیجئے گا. ہوٹل بکنگ ہے یا انشورنس ہے یا میڈیکل سرٹیفکیشن ہے, وہ تمام آپ کو کرنی پڑتی ہے. یہ نہیں کہ ویزا نکل آیا تو بس ایئرپورٹ چلے گئے ٹکٹ لے کے. تمام لوازمات پورے کیجئے گا اکارڈنگ ٹو دا کنٹریز. ٹھیک ہے نا, ابھی میں پڑھ رہا تھا ابھی سعودی عرب کا, تو جو عمرے کے حوالے سے ہے انہوں نے نوٹیفیکیشن دے دیا, ای میل آ گئی ہمارے پاس کہ 4 ہفتے پہلے پولیو کا سرٹیفکیٹ لگوا لو, یہ کر لو, وہ کر لو. تو یہ اپڈیٹ آپ کو جو ہے ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, وہ غلطی مت کرنا کہ آپ نے کہہ دیا تو میں چلا گیا. اچھا, اس کے بعد ایک آخری نام لے لیتا ہوں, میں 10واں نام لے لیتا ہوں, لیکن وہ کنڈیشنل ہے, وہ ہے ترکی کا. ترکی کا ویزا آن لائن آپ کو ملے گا اگر آپ کے پاس کوئی ویزا آگے کا ویزا ہوگا. ٹھیک ہے نا, تو آپ اسٹاپ اوور ترکی لے سکتے ہیں. چاہے آپ کہتے ہیں کہ جی میں شنجن ایریا میں جا رہا ہوں تو آپ ترکی ای ویزا لے سکتے ہیں. آپ کہتے ہیں کہ جی میں آگے جا رہا ہوں تو آپ کہیں پر بھی جا رہے ہیں تو آپ ترکی کا ای ویزا لے سکتے ہیں. لیکن اگر آپ ڈائریکٹ اگر آپ کے پاس کوئی ویزا بھی نہیں ہے, آپ کا پاسپورٹ پہ کوئی ویزا نہیں ہے, تو پھر آپ کو اپیرنس دینی پڑے گی. ٹھیک ہے, اور وہ آپ کے شہروں میں ہو جائے گی. تقریباً 10 آفس جو ہیں وہ پاکستان بھر میں کام کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, آپ لوگوں کے ساتھ میری ملاقات ہوگی, اور جن لوگوں نے کہہ رکھا ہے مجھے ہوٹل مینجمنٹ کا, وہ رابطہ کر سکتے ہیں. ڈسکاؤنٹ چل رہا ہے, ڈسکاؤنٹ تھوڑا سا ایکسٹینڈ ہوا ہے. فوراً رابطہ کر کے آپ ان سے کہہ سکتے ہیں کہ جی میں نے یہ ویڈیو آج دیکھی ہے تو میں آپ سے رابطہ کر رہا ہوں, تو مجھے یہ 15,000 میں کر کے دیجئے. سر نے ویڈیو میں کہا ہے کہ وہ کر کے آپ کو دے دیں گے.
تو آپ بات کر لیجیے گا، انشاءاللہ ہو جائے گا. میں کہہ دوں گا آفس کو کہ ابھی جو بھی 2-3 دن میں لوگ کالز کرتے ہیں ان کو تھوڑا سا فیسیلیٹ کر لیں. یہ میری خواہش ہے کہ آپ کریں. آپ لوگ ٹیلنٹ لیں، ٹیلنٹ کے ساتھ باہر جائیں، ٹھیک ہے نا. مجھے کسی کام میں بھی لگا دو، مجھے فیکٹری میں لگا دو، مجھے یہ کر دو وہ کر دو، اچھا نہیں لگتا. ٹیلنٹ لے کے جاؤ، سرٹیفکیٹ لے کے جاؤ، ہوٹل مینجمنٹ کرو، ہمیں رابطہ کرو، یا خود بھی کر سکتے ہو لیکن ہم سے رابطہ کرو. ہم آپ کو سبسکرائب کریں گے جاب کے حوالے سے. آپ کے پاس جاب آنا شروع ہوئیں گی انشاءاللہ. ہوٹل میں کوئی بھی جاب ہو، آپ میٹرک آپ نے کیا ہوا ہے، انٹر کیا ہوا ہے، گریجویٹ کیا ہوا ہے، ماسٹرز کیا ہوا ہے، آپ کو سیکورٹی گارڈ لگنا ہے، آپ کو ہاؤس کیپنگ میں لگنا ہے، آپ کو کاؤنٹر پہ لگنا ہے، آپ کو کلیننگ میں لگنا ہے، آپ کو ریسٹورینٹ میں لگنا ہے، آپ کو کوئی بھی الیکٹریشین میں لگنا ہے. ہوٹل میں ہر قسم کی جابس ہوتی ہیں اور ہم وہاں پر اسٹرانگ ہیں. ٹھیک ہے، 15,000 روپے کے اندر آفس کو فون کر لینا، بولنا کہ جی مجھے فوراً جو ہے نا فوراً مجھے یہ کورس بھیجیں، میں کرنا چاہ رہا ہوں اس کو آن لائن. اگلی ویڈیو ملتے ہیں انشاءاللہ. اللہ حافظ.